माशाल्लाह, बहुत आला हज़रत। ठीक है जी, याद रखा करें, वो किसी ने पंजाबी में कहा था जितना गुड़ पाओगे उतना ही मीठा होएगा। तो ये तो पहले बड़ा मीठा है, पता नहीं आप मीठा क्यों नहीं डालते इधर। ठीक, मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम है। कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर ते असा खंडा भी चख डिठियां, ऐना सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां हैं। तो आपको तो हज़रत जी चाहिए कि तड़प जाएं, मचल जाएं हज़रत जब उनका नाम मुबारक आए। लेकिन असल में ना वो को थोड़ा सा मामला बन गया कि हम ना ज़रा वो, अगर को नात खां भाई स्टेज पे बैठा तो गुस्सा नहीं करना, हम थोड़ा ना वो इसमें लग गए हैं थोड़े से कि जितनी देर को ये नहीं करेगा हम कोई नहीं हिलते हज़रत। लेकिन ये याद रखिएगा, ये भाई आपका मिजाज हो सकता है, आपका ये मिजाज बन गया है, जितनी देर सुर नहीं होगा, लय नहीं होगी, ताल नहीं होगी, आप आगे से कोई नहीं हिलते हैं, ये आपका मिजाज बन गया है। लेकिन ईमान कहता है कि मेरा मिजाज ये नहीं है, मेरा मिजाज आज भी ये है कि बस उनका नाम आए तो झूम उठो। आपका मिजाज बन। और किताबों में लिखा है कि जब सहाबा के सामने हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र मुबारक छेड़ा जाता तो वो इस तरह बेखुद हो के झूमा करते थे जैसे दरख्त हवा में झूमते हैं। लेकिन उधर हम लग गए हैं ना हज़रत जी, वो बस लेकिन ये अच्छी बात नहीं है हज़रत। जब उनका नाम पाक आए तो पता लगना चाहिए हज़रत किसी ने नाम लिया है हज़रत। और ये मेरी एक बात याद रखिएगा, इतना बड़ा मजमा बैठा है, हम सोए पड़े हैं हज़रत, सीधी सच्ची बात है हज़रत, हम सोए पड़े हैं। लेकिन ये मेरी बात याद रखना, आपके दुश्मन नहीं सोए कोई भी हज़रत, वो जाग भी रहे हैं, वो आपके खिलाफ काम भी कर रहे हैं हज़रत। देखें ना, नूरुद्दीन जंगी का दौर जो था, हुकूमत आपकी थी ना, आप गालिब थे, वो मगलूब थे। वो अल्लाह के बंदो, वो तो तब नहीं बाज आए, क्या उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम के मिज़ार मुबारक से आपके जिस्म मुबारक को चुराने की कोशिश नहीं की थी अगर? जब आप ताकत में थे, जब हुकूमत आपकी थी, वो तब नहीं बाज आए, तो आपके ख्याल में क्या वो बाज आ गए? वो आपके खिलाफ इतना काम कर रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। हम कोई काम नहीं कर रहे, इकट्ठे हुए, आपने मेरी खुशामद की, मैंने आपकी खुशामद की, अल्लाह अल्लाह और खैर सल्ला, कोई लाया अमल नहीं है हज़रत हमारे पास। लेकिन वो काम का, मैं मिसाल के तौर पे सिर्फ एक काम उनका आपको बताता हूँ, अल्लाह बताने को बड़े काम है, मैं एक बताता हूँ हज़रत जी। हदीस पाक का मफहूम है जी, जिस घर में तस्वीर होगी वहाँ रहमत का फरिश्ता नहीं आएगा। वो तस्वीर हाँ किसी की भी हो, मेरी हो, जैद की हो, बकर की हो, ठीक है, होगा वही जो अल्लाह के महबूब ने फरमाया। हमें यकीन है नहीं है, लेकिन वो आपस में सर जोड़ के बैठे, उन्होंने कहा अच्छा, इनके नबी कह रहे हैं जिस घर में तस्वीर होगी रहमत का फरिश्ते नहीं आएगा। इस तरह का निज़ाम बनाओ कि घर किसी शेखुल हदीस साहब का हो, घर किसी पीर साहब का हो, घर मुफ्ती साहब का हो, घर डॉक्टर सुलेमान मिसबाही का हो, तस्वीर हर घर में जानी चाहिए, और घर में नहीं हर कमरे में जानी चाहिए। पता उन्होंने फिर क्या किया, आप बाजार से मुंह धोने के लिए, मैं क्योंकि कैमरा लगा है मैं चलो कंपनी का नाम नहीं लूँगा, आप बाजार से मुंह धोने के लिए साबुन भी खरीद के लाएं, उस पे भी लड़की की तस्वीर है कि नहीं है? और सिर्फ लड़की की नहीं है, वो इतनी इतनी नंगी भी है साथ हज़रत। आप सर धोने के लिए शैम्पू खरीद के लाएं, उस पे भी लड़की की तस्वीर है। आप अपने दांत साफ करने के लिए टूथपेस्ट खरीद के लाएं हज़रत, उस पे भी तस्वीर है। आप बाजार से मुंह पे लगाने के लिए फिर मैंने नाम ले लिया, करीम लेके आए हजरत, उस पे भी तस्वीर है। यहां तक कि आप अपने बच्चे को पिलाने के लिए दूध का डिब्बा लेके आए, उस पे भी तस्वीर है। यहां तक कि आप अपने बच्चे को पहनाने के लिए पैम्पर लेके आए, उस पे भी तस्वीर है। तस्वीर हर घर में आई कि ना आई? इस सुत्ती कौम में से आज तक कभी कोई बंदा बोला है ओ भाई मैंने साबुन से मुंह धोना है, इसके रैपर पे औरत की तस्वीर का क्या तुक? मैंने टूथपेस्ट से दांत साफ करने हैं, इसके डिब्बे पे तस्वीर का क्या तुक? मैंने मुंह को लोशन लगाना है, इस पे तस्वीर का क्या तुक? मैंने अपने बच्चे को पैम्पर पहनाना है, इस पे तस्वीर का क्या तुक? मैंने अपने बच्चे को दूध पिलाना है, इस पे तस्वीर का क्या तुक? बोलिए कभी ये सुत्ती कौम? वो अपना काम कर रहे हैं और हम, ये जो आपकी महफिल है ना, अब कतन ना सोचिएगा कि सिर्फ आप बैठे हैं, आपको खुद अंदाजा नहीं किस किस मुल्क की एजेंसी का बंदा बैठा हुआ है हजरत। और सिर्फ दो चीजें उन्होंने आपकी नोट करनी है जिससे पता चलेगा कि ईमान का मेयार क्या है। अभी भी पहला,
انہوں نے یہ دیکھنا ہے جب نبی پاک علیہ السلام کا نام پاک آیا انہوں نے کیا کیا. میں نقیب صاحب بیٹھے ہیں, مجھے پوری امید ہے یہ میری بات, کیونکہ ان کا کام ہے محفل کو چلا کے جگا کے رکھنا. جو آپ ان کے کہنے پہ نعرہ مارتے ہیں اس کو وہ کسی کھاتے میں نہیں گنتے, کیونکہ وہ آپ نہیں مارا, وہ تو مجھے پتا ہے انہوں نے کیسے لگوایا آپ سے. وہ صرف یہ نوٹ کرتے ہیں جب ان کے نبی پاک کا نام آیا انہوں نے کیا کیا, کیا کیفیت تھی ان کی. دوسرا وہ نوٹ یہ کرتے ہیں جب نبی پاک علیہ السلام پہ درود پاک پڑھنے کی باری آئی ان کا انداز کیسا تھا, ان کا سٹائل کیسا تھا, ان کا طریقہ کیسا تھا, اس سے ہی پتہ لگے گا اندر والا حال کیا ہے. اس لیے حضرت میں جو تین باتیں کرنی ہیں. پہلی بات, بہت بڑا مجمع بیٹھا, خدا کا واسطہ ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں جب نبی پاک علیہ السلام پہ درود پڑھنے کی باری آئے اور اس انداز سے پڑھا کرو, اتنی محبت سے پڑھا کرو, اتنی عقیدت سے پڑھاؤ. اور اگر کسی ایجنسی کا بندہ بیٹھا بھی ہے وہ بھی پیچھے رپورٹ لکھ کے بھیجے اور انج ٹلے ہو گئے جے, لیکن جدو واری آئے اونا دی پھر کک نہیں جے ویکھ دے. وہ لکھ کے بھیجیں, کیا لکھ کے بھیجیں گے؟ نقیب ترلے کر کر کے ان سے کیا لکھ کے بھیجیں گے پیچھے؟ نقیب صاحب نے کہہ کے سبحان اللہ نکلوائی, خطیب صاحب نے 4 بار کہہ کے ان سے درود پڑھوایا. نہیں حضرت, بدلو اپنے آپ, بدلو اپنے آپ کو حضرت. وہ کام کر رہے ہیں اور ہم کچھ بھی نہیں کر رہے, ہم کچھ بھی نہیں کر رہے. ہم بالکل اسی طرح کرتے ہیں جو اقبال نے کہا تھا, یہ مصرع لکھ دیا کہ شوق نے محراب مسجد میں, یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. اس لیے جب درود پاک پڑھنے کی باری آئے, اور میں تو حضرت جی مجھے زیادہ دکھ اس لیے ہوتا ہے, ہم سے تو کوئی امتحان نہیں مانگا انہوں نے, اور تمہیں قلینوں پہ بٹھا کے کہہ رہا پڑھ لو. ہم قلینوں پہ نہیں پڑھ رہے. اور قربان جاؤں انہوں نے کوئلوں پہ پڑھا, انہوں نے بدر میں پڑھا, انہوں نے احد میں پڑھا, انہوں نے حنین میں پڑھا, انہوں نے تبوک میں پڑھا, انہوں نے کربلا میں پڑھا, انہوں نے نیزوں پہ بھی پڑھا. تم سے تو امتحان ہی کوئی نہیں مانگا انہوں نے. تمہیں قلینوں پہ بٹھا کے کہہ رہے ہیں پڑھ لو, بعد میں لنگر بھی کھلائیں گے. اور ادھر حال کیا ہے حضرت جی, نہر فرات بھی بند ہے ان پہ, پھر بھی پڑھا حضرت. ایک صحابی تھے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے بتایا کہ ان کی جو پشت ہے نا, کمر کنڈ, وہ ایسے ہے جیسے پیاز کا چھلکا ہوتا ہے, کیونکہ ان کو کوئلوں پہ لٹایا جاتا تھا. چمڑی جل چکی تھی, اندر سے چربی ظاہر ہو چکی تھی. کسی نے جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا, آپ نے فرمایا بلا کے لاؤ. وہ بلائے گئے, آپ نے فرمایا اپنی پشت سے کپڑا اٹھاؤ. جب انہوں نے اپنی پشت سے کپڑا اٹھایا نا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لپٹ گئے اور ان کی پشت کو چوما. وہ آگے سے پوچھتے ہیں امیر المومنین آپ نے کیوں میری پشت کو چوما؟ فرمایا اس لیے چوما ہے کیونکہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں جلی ہے. اتنے تک گل ہی کچھ نہیں یار. اس لیے بس گزارش ہے, کیونکہ میرا دل تڑپتا دیکھ کے کہ جب درود پاک پڑھنے کی باری آئے پڑھا کرو یار, اور پڑھ کے دکھایا کرو کہ اس طرح پڑھتے ہیں. میرے حضرت ایک بزرگ ہیں, وہ یہ ماحول دیکھ کے نا وہ پھر بڑے دکھ سے کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے بڑے وہ تھے جنہوں نے لوہے کے چنے چبائے, اور ہم وہ ہیں کہ مکھن کھاتے ہوئے بھی دانت کھستے ہیں حضرت. اس لیے حضرت وقت جا رہے ہیں میاں, کر لو آج حضرت جی, آج کا. اور حضرت جی حق اور سچ بات ہے, بس جب عمل کی بات کریں تو پھر اللہ ہی اللہ ہے حضرت جی. اب دیکھو نا حضرت قاری صاحب کتنا سونا قرآن پڑھ رہے تھے, ہائے ہائے, لیکن ہمارا حال کیا ہے, ہم نے قرآن چھوڑ دیا. ہم نے قرآن چھوڑ دیا, ہم نے قرآن چھوڑ دیا. کہاں کھلتا ہے حضرت اب گھروں میں قرآن پاک؟ کھلتا ہے کوئی نہیں. ہم نے چھوڑ دیا. اور محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام, یہ صحابی ہیں جی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بڑے اچھے قاری تھے. ایک دن مسجد نبوی شریف میں بیٹھ کے نا قرآن پاک تلاوت کر رہے تھے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے. اب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں پتا کہ پیچھے اللہ کے محبوب بھی میرا قرآن سن رہے ہیں, ان کو نہیں پتا, وہ پڑھ رہے ہیں اپنی موج میں. حضرت جب پڑھ کے اٹھے نا تو پیچھے کیا دیکھتے ہیں, اللہ کے محبوب علیہ السلام کھڑے ہیں.
نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ابو موسیٰ تو نے بڑا سونا قرآن پاک پڑھا ہے. پتہ آگے سے کیا عرض کرتے ہیں؟ عرض کرتے ہیں محبوب اگر مجھے پتہ ہوتا نا آپ میرا قرآن سن رہے ہیں میں نے اور سونا کر کے پڑھنا تھا. لیکن دکھ ہے حضرت آج امت نے قرآن چھوڑ دیا. آج امت نے قرآن چھوڑ دیا. حضرت میں آپ سب نے حضرت میرے لیے دعا کرنی ہے. ابھی تک میں نے دکان نہیں کھولی, اس لیے باتیں کر رہا ہوں. اگر دکان کھولی ہوتی میں بھی ہوں تک سارا پنڈال جنتی کر چھڑے ہونا. میں نے ابھی تک دکان نہیں کھولی ہے, تو آپ نے دعا فرمانی ہے دکان کھولوں بھی, کیونکہ اگر دکان کھولی ہوتی پھر یہ تقریر کہاں ہونی تھی. میرے لوگ پاویں پڑھن پاویں نہ پڑھن میں ہو گیا کر کے تقریر. حضرت ابھی تک دکان نہیں کھلی. ایک دوست حضرت میرے پاس آ گئے, مجھے آ کے کہتے ہیں حضرت ذرا کوئی نگاہ مار کے ویکھو ہاں حالات بڑے خراب نے. میں تے سونے نو ہی ہاتھ لاواں تے مٹی بن جاندی. میں یار نگاہ نگو والی گل تے ہے کوئی نہیں ہے, لیکن ایک میری بات کا بھائی اللہ نے دل میں ڈالا نا حضرت, اس کی بھی نیت اچھی, اس گناہگار کی نیت بھی کچھ ٹھیک ہی تھی, اللہ نے دل میں ڈال دیا. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا یار گل سن, تو مجھے بتا سکتا ہے کہ تیرے گھر میں ٹوٹل کتنے قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں؟ کہتا جی مجھے تو نہیں پتا. میں نے کہا گھر جا, حالانکہ میرے لیے مشہور ہے کہ یہ ٹیلی فون نہیں اٹھاتا, میں ٹیلی فون رکھوں گا ہی ہاتھ میں, تیرا میں انتظار کروں گا, مجھے صرف جا کر اپنے گھر دیکھ کے اتنا بتا تیرے گھر میں ٹوٹل کتنے قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں. تو میرے ہاتھ 2-2.5 گھنٹے اس کو لگے ہوں گے. پہنچ گیا, فون آیا, جی ہم نے وہ کاؤنٹ کیے ہیں مختلف کمروں میں, ہال میں, یہ دیکھیں ہمارے گھر میں ٹوٹل 7 قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہو گیا. میں نے کہا ذرا بچوں کی امی سے یہ مجھے پوچھ کے بتا کہ قرآن پاک تو 7 ہیں, کھولتے کتنے قرآن پاک ہو, کتنے قرآن پاک ہیں جس سے تلاوت کرتے ہو حضرت جی. وہ پھر کو منٹ 1.5 بار نا بڑا شرمندہ سا ہو کے کہتا ہے اللہ یہ بڑی بات ہے, اس نے جھوٹ نہیں بول دیا آگے سے. بڑا شرمندہ سا ہو کے کہتا ہے نہیں حضرت تو میں بھی کام دے سلسلے تھک جانا وہاں, بچوں کی امی نے بچوں کو اسکول بھیجنا ہوتا ہے, بچے بھی چھوٹے چھوٹے ہیں, بس وہ سارا دن اسی طرح گزر جاتا ہے, قرآن نہیں کوئی کھلتا. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا مجھے صرف ایک بات کا جواب دے, جس بندے کے گھر میں روزانہ 7 قرآن پاک اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت لگائیں, رب کریم موبائل چھوڑتا نہیں, رب کریم ٹی وی چھوڑتا نہیں, ٹی وی چھوڑتا ہے ریموٹ چھوڑتا ہے, موبائل چھوڑتا ہے ریموٹ, فیس بک چھوڑی تو یوٹیوب چھوڑی تو واٹس ایپ چھوڑی تو انسٹاگرام چھوڑا تو پھر ٹی وی, کبھی موبائل کبھی ٹی وی, مجھے کھولتا ہی نہیں. میں نے کہا اتنا بتا جس بندے کے گھر میں روز 7 قرآن پاک اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت لگائیں, اس کی پوری کدھر سے پڑے گی؟ اور حضرت آپ شاید مجھے نہ کہیں, میرے جانے کے بعد کہیں لو جی مولوی نمی گال نہیں سنا گیا, ایک قرآن شکایت کیسے لگا سکتا ہے؟ اور بھائی شکایت والی بات رہ گئی پیچھے, مفتی امین صاحب بیٹھے ہیں, حضرت بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں. حدیث پاک کا مفہوم ہے جس بندے کا زندگی میں یہ معمول رہا, اس نے ہر شام, اس نے ہر رات سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کی, مر گیا, حساب و کتاب کا وقت آیا, نیکیاں تھوڑی پڑ گئیں, گناہ زیادہ ہو گئے, آرڈر جہنم میں جانے کا آ گیا. حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں جھگڑا کرے گی, عرض کرے گی رب کریم یہ دنیا میں مجھ سے محبت کرتا تھا, یہ میری تلاوت کرتا تھا, میں اس کو نہیں جہنم میں جانے دوں گی. حکم آئے گا نیکیاں تھوڑی ہیں, گناہ زیادہ ہیں, جہنم میں جانا پڑے گا. سورہ ملک آگے سے کیا کہے گی؟ اگر اس کو جہنم میں بھیجنا ہے مجھے قرآن سے نکالو, صرف سورہ ملک کی وجہ سے اس شخص کو جنت میں بھیج دیا جائے گا. میں کہتا ہوں بھائی اگر بروز قیامت سورہ ملک جھگڑا کر سکتی ہے, آج سارا قرآن تیری شکایت نہیں لگا سکتا. بس آج سارا قرآن تیری شکایت نہیں لگا سکتا. نہیں. چلو میں حضرت ایک دن کی بات کر لیتے ہیں, باقی کی چھٹی دی میں نے, حالا پائی میں نے چھٹی دی ہے, اتھو چھٹی کوئی نہیں جے, میں چھٹی دے رہا ہوں آپ کو. سال میں 365 دن, میں نے 364 کی چھٹی دی. صرف ایک دن کا اپنا حساب کر لیتے ہیں. ابھی دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہو جاتا ہے. 10 محرم گزری جی,
ٹھیک ہے جی. 10 محرم گزر گئی, بس گزر ہی گئی ہے. کیا ہم نے پھر کچھ نہیں. کوئی اکٹھے ہوئے, کوئی لائحہ عمل بنایا, کوئی ویژن, کوئی مقصد, کوئی فکر, کوئی انداز. بھائی بڑے یزید ہیں, کیا کرنا ہے ان کا؟ بڑے شمر ہیں, کیا کرنا ہے ان کا؟ بڑے ابن زیاد ہیں, کیا کرنا ہے ان کا؟ کچھ نہیں. اسی لیے تو رو کے اقبال نے کہا تھا. اقبال کہتا ہے وہ آج قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں, گرچہ ہے تابدار ربی کھیسوئے دجلہ و فرات. کچھ بھی نہیں کیا ہم نے اس 10 محرم پہ بھی. اکٹھے ہوئے, کچھ باتیں ہوئیں, ختم. یزید بھی ہے, شمر بھی ہے, ابن زیاد بھی ہے, کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے جی. صرف جی ایک دن کی بات کر لیتے ہیں. ابھی دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہے جی. 364 دنوں کی چھٹی. اللہ چھٹی میں نے دی ہے, وہ تو نہیں. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. صرف ایک دن جی, کربلا 10 محرم, شہادت امام علی مقام جی. ٹھیک ہے جی. شہادت کیسے ہوئی جی؟ سجدے میں. شہادت کیسے ہوئی جی؟ سجدے میں. اس کے بعد ان لائنوں نے, بدبختوں نے اپنی آگ میں اضافہ کیسے کیا کہ امام علی مقام کے سر مبارک کو انہوں نے قلم کیا. ادھر بھی نہیں ٹھہرے, ان کا بغض, ان کے اندر کی آگ پھر بھی کم نہیں ہوئی. انہوں نے کیا کیا؟ سر مبارک کو نیزے پہ چڑھایا اور بازاروں میں پھرایا. سب سے جو مضبوط روایت ہے وہ سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ فرماتے میں نے دیکھا, میں اپنی چھت پہ تھا, یزیدی اس انداز سے گزر رہے تھے, سر مبارک نیزے پہ تھا, لیکن کیا دیکھتا ہوں, سر مبارک نیزے پہ ہونے کے باوجود بھی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں. میرے حسین کو اتنا پیار قرآن سے, نیزے پہ بھی پڑھا. حضرت میں صرف آپ سے اور خود سے ایک سوال کر کے بات ختم کرنے لگا ہوں. کوئی فائدہ نہیں لمبی لمبی باتیں کرنے کا, نہ میں نے آپ کو یہ بتانا کہ مجھے بڑی تقریر آتی ہے. حضرت ایک بات کا جواب دو. جواب کسی نے اونچا نہیں دینا, میں کسی کو بے عزت و ذلیل نہیں کرنے آیا. مقصود ہے اندر فکر بیدار کرنا, دل میں جواب دینا ضرور ہے. حضرت ٹھیک ہے جی. 10 محرم, شہادت سجدے میں, اور تلاوت نیزے پہ. تلاوت نیزے پہ. کچھ لگتا ہے حضرت جی کچھ نہ ہم سے بھی کچھ غلطیاں ہوئی ہیں کہ جس طرح ہم نے آپ کو امام علی مقام کی پیاس اور بھوک بتائی ہے نا, شاید اس طرح سجدہ اور تلاوت نہیں بتائی. کچھ غلطیاں ہم سے بھی ہوئی ہیں. جس طرح حضرت ہم نے بھوک اور پیاس بتائی ہے نا, حالانکہ میری یہ بات یاد رکھنا, وہ بھوک اور وہ پیاس اس کی حقیقت یہ تھی. میں کہتا ہوں ابن زیاد اور شمر کو چھوڑو, اور روئے زمین پہ جتنے کافر تھے اور سارے اکٹھے ہوتے, اگر میرے امام کی پانی پینے کی مرضی ہوتی ایک قطرہ نہیں بند کر سکتے. پیاس اور بھوک بھی سن لو. یہ کچھ غلطیاں ہم سے بھی ہوئیں. جیسے اس امت کو ہم نے بھوک اور پیاس بتائی, شاید اس طرح ہم امت کو حسین کا سجدہ اور تلاوت نہیں بتا سکے. کیونکہ بھوک اور پیاس بتائی نا, سبیلیں لگی, لنگر لگے, اور اللہ معاف فرمائے میں کوئی اعتراض نہیں کر رہا کہ سبیل کیوں لگی, لنگر کیوں لگی, جم جم لگاؤ حضرت, اللہ تمہیں اور کی توفیق دے. لیکن دکھ اس بات کا ہے جیسے امت کو میرے امام علی مقام کی پیاس اور بھوک یاد ہے, سبیلیں لگیں, دیگیں بڑی, چاول بٹے, حلوے پکے امام علی مقام اہل بیت اطہار کی محبت میں, لیکن امت نے نہ اس طرح سجدہ کیا نہ اس طرح قرآن پڑھا. اس سے پتہ لگا جیسے بھوک اور پیاس بتائی گئی ویسے سجدہ اور تلاوت نہیں بتائی گئی. اور سن لو پیاس کی بھی حقیقت. میں حضرت کسی ایسے بندے کی بات نہیں کر رہا جو کربلا بیچنے آیا ہے, جو پہلے بک کر کے آیا اس نے تجھے کیا کربلا سنا نہیں, وہ تو خود بیمار ہے, وہ تجھے کربلا سنائے گا. جو پہلے بک چکا ہے وہ تجھے کربلا سنائے گا. اور کربلا سننی ہے تو کسی فقیر سے سن جا کے, وہ تجھے بتائے گا کربلا کیا تھا. جو اپنے اکاؤنٹ میں پہلے پیسے وہ تجھے کربلا, وہ تجھے تیری مرضی سنائے گا, وہ تجھے وہ سنائے گا جو تو سننا چاہتا ہے. تجھے کربلا سنانے کے لیے چلتا ہوں عارف کھڑی کے در میں, ان سے سن کربلا. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں طاقت دیا زور نہ لایا, بیٹھے مل رضائی, پانی باج پیاسے ٹر گئے دین دنیا دسائیں.
ताकत होंदे और कौन सा मां ने ऐसा पुत्र पैदा कर दिया जो मेरे इमाम पे पानी बंद करे। और फुरात मिन्नतें करती रही, इमाम और इन चूड़ों की क्या औकात, मुझे आप पे बंद करें, मैं आज भी आपके रब के हुक्म से चलती हूँ, इशारा फरमाएं और मैं कदम चूमने आ जाती हूँ। मेरे इमाम हर बार मुस्कुरा के कहते रहे, जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नू चुल्ले पा। हाँ जी, हाँ जी। ना कोई मां ने पुत्र जमे है ते ना कोई मां पुत्र जम सकती ही जड़ा मेरे इमाम ते पानी बंद करे। खुद ही छोड़ दिया, खुद ही छोड़ दिया। अच्छा अदरा ये अब हमारी हालत सुनना, वो तो कुर्बान जाऊं। ये रमजान आने लगा जी, रमजान में सबसे औखा वुजू हजरत असर का वुजू है। इसको मैं कहूंगा ना सही इम्तिहान वाला वुजू, वो असर का वुजू। प्यास भी लगी है, बस भी हो गई हुई है, गला भी खुश्क है, लेकिन देखो ये बंदा कर क्या रहा है, पानी मुंह लेके गया है। हजरत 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 हम वुजू कर रहे हैं, हम वुजू कर रहे हैं, सब देख रहे हैं मैंने मुंह में पानी डाला और सबको पता है मैंने वुजू के लिए डाला है। अगर मैं अंदर ले जाऊं तो इनको पता तो नहीं चलेगा, लेकिन क्या है, मैं मुंह में पानी रख के बाहर फेंक देता हूं, मेरे अल्लाह की मर्जी नहीं। अरे 2023 के मुसलमान, और तू मुंह में रख के पानी बाहर फेंक रहा है और कह रहा मेरे अल्लाह की मर्जी नहीं। हुसैन के लिए कहता बंद किया था, ओथे भी मर्जी नहीं, ओथे भी मर्जी नहीं। अरे उनके तो जोड़े जन्नत से आए, उनका झूला जिब्रील झुलाए, उनकी चक्की जिब्रील चलाए और उनपे वो चूड़ा पानी बंद करे। जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नू चुल्ले पावा। लेकिन दुख ये है कि जिस तरह उम्मत को प्यास और भूख याद है, ना उम्मत को सजदा याद है, ना उम्मत को तिलावत याद है। एक सवाल करूंगा जी, उलमा से बरकतें लेनी है, सवाल आपसे है, खुद से है, जितनी बहनें मेरी ऊपर बैठी सुन रही हैं इनसे सवाल है। 364 दिन की छुट्टी मैं नहीं पूछूंगा, सिर्फ पुत्र 10 मुहर्रम का मुझे बता दो किथे बह के तलावत की थी उस दिन। प्यास भी 10 मुहर्रम, भूख भी 10 मुहर्रम, सजदा भी 10 मुहर्रम और तिलावत भी। बस इतना मुझे जवाब दे दो, मैं उठने लगा हूं, बात खत्म करने लगा हूं। जवाब दिल में देना है, किथे की थी तिलावत उस दिन? अफसोस हजरत, हमने 10 मुहर्रम को भी कुरान नहीं खोला। वो दिन जिस दिन हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने नाना का दीन बचाने के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, और इतना प्यार मेरे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान से नेज़े पे कुरान पढ़ रहा है, लेकिन आज उम्मत घरों में बैठ के भी नहीं पढ़ रही। क्या मूल डाला तुमने कुर्बानी का? और कुर्बानी कुरान के लिए हुई, कुरान उम्मत ने छोड़ दिया। कुर्बानी नमाज के लिए हुई, नमाज उम्मत ने छोड़ दी। कुर्बानी नाना जान के दीन के लिए दी गई, दीन उम्मत ने छोड़ दिया। एक और सवाल जी, इसी सवाल में से गल खत्म। कत्ले हुसैन असल में मर गई यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है और करबला के बाद। फिर एक सवाल आपसे करने लगा हूं, इधर कौन सा आपको बाजार लगता है बड़ा बाजार? माशाल्लाह रसूल नगर का अपना बाजार बड़ा है, माशाल्लाह। सच आपने बताना है, वो दीन जिसको इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 72 कुर्बानियां दे के जिंदा किया, आपने कभी रसूल नगर के बाजार में उसको देखा है? किसी शादी में नजर आया हो, किसी मैरिज हॉल में? मैंने भी सियालकोट में नहीं देखा। अभी मंडी बहाउद्दीन से होके आ रहा हूँ, बाजार के वस्त में प्रोग्राम किया, मैंने उधर भी नहीं देखा। मैं उस दिन इस्लामाबाद गया, मुझे उधर भी दीन नजर नहीं आया। मैं उस दिन कराची गया, नहीं देखा। मुल्तान गया, नहीं देखा। एबटाबाद गया, नहीं देखा। मानसेरे गया, नहीं देखा।
لاہور گیا, گوجرانوالا گیا, وزیر آباد گیا, اوکاڑا گیا, پورا گیا, وہاڑی گیا, پاکستان کا شہر شہر گھوم بیٹھا. وہ دین جس کو امام حسین نے 72 قربانیاں دے کے زندہ کیا. اے رسول نگر والوں, میرا آج تم سے سوال ہے, اور وہ دین ہے تو کدھر ہے؟ شبیل بھی ہے, کھیر بھی ہے, لنگر بھی ہے, دین کدھر ہے؟ دین کدھر ہے حضرت؟ اور پھر اس کا جواب محمد بخش نے دیا. کیا کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں دین نبی دا وانگ یتیماں در در تک کے کھاوے. شادیوں سے دین کو نکال دیا, کاروبار سے دین کو نکال دیا, رشتہ داریوں سے دین کو نکال دیا, اپنے چہرے سے دین کو نکال دیا, اپنے سر سے دین کو نکال دیا. ہماری بیٹیوں نے اپنے اوپر سے دین کو نکال دیا. دین نبی دا وانگ یتیماں در در تک کے کھاوے, کتھوں لے آواں عمر بہادر جڑا اینو سینے لاوے. نہیں بیٹا, ہاتھ جوڑ کے جے عمل کی طرف آؤ. جتنی میری بیٹیاں اوپر بیٹھی سن رہی ہیں, میری بیٹیوں تمہیں دیکھ کے پتہ لگنا چاہیے سیدہ کائنات کی بیٹیاں جا رہی ہیں, ان کی لونڈیاں جا رہی ہیں, ان کی باندیاں جا رہی ہیں. ہم نے ان کی نقل کرنی ہے, ہم نے انڈیا کے کسی ایکٹر کی نقل نہیں کرنی. ماشاءاللہ جی, مائیں بیٹھی ہیں ساری, بیٹے بھی بیٹھے ہیں. ماں اور بیٹا کتنا کلوز رشتہ ہے جی, ماں اور بیٹا کتنا کلوز رشتہ ہے. ذرا سننا میری سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ, امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا وصال ہو گیا. فرماتے ہیں بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود, بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود, اور کبھی نوبت ہی نہیں آئی حسن بھی اماں فاطمہ کے سر کا کوئی بال دیکھ لے. سارے ماں والے بیٹھے ہیں. ہماری پنجابی مائیں, بیٹا آ جائے تو کوئی اتنی دوپٹے کی پرواہ نہیں کرتی, ہلا لینا چاہیے ان کو, لیکن بیٹا ہے اگر کو تو آگے سے چھڑکیاں ہے, ڈا تو مولوی ہوں تیرے اگے ڈبٹا لواں, ایسے چولی چ لیٹتا رہے ہیں, اسی سینے سے تو نے 2 سال غذا لی, اب تیرے سامنے دوپٹا لوں. لیکن امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری اماں سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا اس حال میں پردہ کر گئیں, حسن نے بڑا بیٹا ہونے کے باوجود کبھی سر پاک کا بال نہیں دیکھا. نہیں حضرت, لیکن اب دین نبی دا وانگ یتیماں در در تکے کھائے, تکے تکے حضرت تکے. کوئی اب دین مصطفیٰ کو اپنی شادی پہ نہیں بلاتا, بلاتے ہیں کوئی نہیں بلاتا اس کو. ہم نے تو خسرے بلانے ہوتے, ہم نے تو کنجریاں بلانی ہوتی. دین مصطفیٰ کو کون بلاتا ہے شادی پہ؟ اس کو نکال دیتے ہیں حضرت. بلاتا جی کو اس کو شادی پہ, بلاتے کوئی نہیں. ہماری شادی پہ تو انڈیا کا راج ہے, بارات آئے گی, اوے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں اس کے. بہنوئی سالی خطرناک ترین رشتہ حضرت. لیکن کیا ہے, شادی کی ابتدا اس سے ہوتی ہے کہ سالیاں اپنے بہنوئی کا راستہ روکتی ہیں. کدھر سے لی یہ تم نے؟ بتاؤ مجھے, دین محمدی میں یہ بات ہے؟ دین نبی دا وانگ یتیمہ در در تک کے کھاوے, کتھوں لے آواں عمر بہادر جڑا اینو سینے لاوے. شیخاں اتے مکھن پکانا ڈاڈا اوکھا کم ہے, بچے دے کے دین بچانا سخی حسین دا کم ہے. لیکن سوال یہ ہے, ہم نے کیا کیا دین کے لیے؟ جی ہمارا تو کام ہے کہنا, پورا ویاد رجی کر کے نا انڈیا دے طریقے تے, ہر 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 غلیظ حرکت کر کے, بعد میں پھر یہ قوم ایک اور طوفان کیا برپا کرتی ہے.
वोटी कुरान थले डोर नहीं है। अल्लाह अल्लाह, पूरी शादी में किसी को कुरान नहीं याद आया, पूरी शादी में किसी को कुरान याद नहीं आया, लेकिन वोटी कुरान थले डोर नहीं। हजरत मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अमल की तरफ आओ हजरत, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, अल्लाह का जिक्र करो, दुरूद पाक पढ़ो हजरत। और मैं आखिरी बात करके हजरत, कि जितने आप भाई बैठे हो, जितनी मेरी माएँ बहनें सुन रही हैं, आपको खुद नहीं पता दीन से दूर होने की वजह से हजरत हम हर रोज अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। या हजरत चंद लाख का नुकसान हो, मैंने लोगों के हार्ट फेल होते सुने। अब हजरत बैठे हैं, मैं एक जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी थी, ये मैं उसको नुकसान बताने लगा हूं कि कितना बड़ा नुकसान हुआ। जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें, हदीस पाक का मफहूम है फजर की सुन्नतों का सवाब इस कदर ज्यादा है कि वो सवाब जमीन और आसमान के दरमियान जितना खला है वो सवाब उसको पुर कर देता है। जिसने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, कितना बड़ा नुकसान हुआ ना। फर्जों की इज्जत अपनी जगह जी। जिसने आज फजर की नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह नहीं पढ़ा, पता कितना बड़ा नुकसान हुआ। मैं 33 का नुकसान नहीं, सिर्फ एक का बताने लगा हूं, एक का। मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवागर, सहाबा हाज़िर खिदमत, इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा। सहाबा हाज़िर खिदमत, ओहद शरीफ गुलामी में हाजिर, वो शानों वाला पहाड़ जिसके लिए मेरे महबूब ने फरमाया ओहद हमसे मोहब्बत करता है, हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। जिस जमीन पे हम रह रहे हैं हजरत, सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट एवरेस्ट, फिर उसके बाद K2, फिर उसके बाद नांगा पर्वत। अगर बज़ाहिर बुलंदी की बात की जाए तो ओहद शरीफ को इतनी बुलंदी नहीं रखता, वैसे तो उसकी बुलंदियों का क्या कहना हजरत। ये हमारी मरी है, इसकी 7000 फीट बुलंदी है, हमारी मरी है। वो जो बाबू सर टॉप है वो 13000 कुछ है हजरत। ओहद शरीफ की ऊंचाई इतनी, लेकिन हजरत जी ना माउंट एवरेस्ट जन्नत में जाएगा, ना हजरत जी K2 जन्नत में जाएगा, ना नांगा पर्वत जन्नत में जाएगा, ना 7000 फीट बुलंद चोटी मरी जाएगी, ना 13000 फीट बुलंद चोटी बाबू सर टॉप जाएगी। मोहब्बत रसूल इनाम ये देगी, ओहद शरीफ जन्नत में जाएगा। सहाबा हाजिर खिदमत, ओहद गुलामी में हाजिर, महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा, क्या तुम में से कोई इतनी ताकत नहीं रखता कि रोजाना ओहद पहाड़ के बराबर अमल कर लिया करे। क्योंकि ऊंचाई कहीं से ज्यादा, कहीं से कम, कहीं से और कम, कहीं से और ज्यादा, इसलिए हजरत उसकी ऊंचाई पे कलाम नहीं किया गया। उसकी लंबाई कितनी है? 4.25 मील। वजन कितना है? अल्लाह और अल्लाह का रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया सहाबा, क्या तुम में से कोई ऐसा नहीं रोजाना ओहद पहाड़ के बराबर अमल करे? इतना बड़ा पहाड़। सहाबा ने अर्ज की महबूब बहुत बड़ा पहाड़ है, कौन इसकी ताकत रखता है? फरमाया मेरे सहाबा, तुम में से हर कोई इसकी ताकत रखता है। अर्ज की महबूब कैसे? फरमाया एक बार सुबहान अल्लाह कहने का सवाब ओहद पहाड़ से ज्यादा है। जितना नहीं फरमाया, क्या कहा? ज्यादा है। कितना ज्यादा है अल्लाह जाने, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जाने। हो गया ना नुकसान हजरत, किसी को परवाह ही नहीं है। होता तो हो, हाथ जोड़ के जो भाई ना करो नुकसान, आ जाओ दीन की तरफ हजरत। नुकसान हजरत। और पता कुरान कहता है जिसने तवज्जो ना की, फिर उस दिन उसके अल्फाज क्या होंगे? कुरान कहता है फिर बंदा कहेगा यकूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयाती, ओए काश मैंने कर लिया था, काश मैंने इस जिंदगी के लिए कुछ। और इसकी हजरत जी कमाल की बला तफसीर फरमाई मौलाना रूम ने, कमाल जी तफसीर। आप फरमाते हैं कोई बादशाह था, अपने शाही बागीचे में बैठा था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सारी कबीना उसकी बैठी हुई थी,
अनवाओ इकसाम की नेमतें पड़ी थी, खा भी रहे थे, गप्पे भी लगा रहे थे। वो दूर ना बादशाह को एक बाबा जाता दिखाई दिया। बाबे को देख के बादशाह अपनी काबीना को कहता है, तुम्हें बाबे का शुगल ना दिखाऊं? अब कौन था जी जो बादशाह की हाँ में हाँ ना मिलाता? सब ने कहा जी आली जा। पीछे खड़े सिपाही को कहा, वो जो बाबा जा रहा बुला के ला। बाबा आ गया। मौलाना रूम फरमाते जब बाबा आया ना तो बादशाह ने अपनी जेब से सुर्ख रंग का रुमाल निकाला, बाबे को देख के कहता, बाबा मुझ समेत सबको देख, जो सबसे ज्यादा बेवकूफ नजर आता है रुमाल उसकी गोद में रख दे। अब वो बाबा मेरी तरह बाबा नहीं था कि हम भी बाल सफेद कर लिए। वो बाबा किसी बाबे के पास बैठ के बाबा बना था, पूरे दिनों का बाबा। उसने बादशाह समेत सबको देखा, रुमाल अपनी जेब में डाला, वापस चला गया। बादशाह हक्का बक्का रह गया। उसने कहा, वो मैंने तो बाबे का शुगर लगाना था, बाबा मेरे ही लगा गया। बात खत्म हो गई, चली नहीं आगे। बोलना रूम फरमाते हैं, कुछ दिन गुजरे, बादशाह बीमार हो गया, और बीमारी भी ऐसी जिसकी किसी को समझ ही नहीं आ सकी है क्या। और बादशाह दिन ब दिन करीबुल मर्ग, दवाइयां बंद कर दी गई। तबीबों ने कहा, जी हमारा तजुर्बा कह रहा है कि बादशाह सिर्फ 3 दिन जिंदा रहेगा, चौथा नहीं देखेगा, दवाइयां बंद। अब फैसला ये हुआ, दिन जो 3 रह गए तो फिर इस तरह करो, एक दिन रियाया की और बादशाह की एक आखिरी मुलाकात करवा दो। दिन का तयन कर दिया गया, ऐलान कर दिया गया, बादशाह को एक पलंग पे लिटाया गया, इस तरह का रास्ता बनाया गया। एक एक बंदा आता जाता, बादशाह से मिलता जाता और जाता जाता। मौलाना रूम फरमाते हैं, उन्हीं मिलने वालों में लाल रुमाल वाला बाबा भी आ गया। अब बादशाह, एक तो मुलाकात, एक दूसरा था बीमार, उसको नहीं बाबा याद। बाबे ने आके अस्सलाम वालेकुम कहा, बादशाह ने वालेकुम सलाम कहा। बाबा पूछने लगा, बादशाह सलामत, बड़ा शोर डाल रखा है, कित्थे दी तैयारी है? बादशाह रो पड़ा। उस वक्त बड़ा रोना आता है बंदे को, लेकिन क्या फायदा अब क्या फायदा, अब तो वक्त गुजर गया। फिर बंदे को पड़ा, ओ मेरी पैली, ओ मेरी ट्राली, ओ मेरी लैंड क्रूजर, मेरी कोठी, मेरे मरले, मेरे किले, मेरे कनाल, मेरे बैंकों के पैसे, बड़ा रोना आता है बंदे को। लेकिन तब फायदा, अल्लाह हज़रत उन्होंने मना किया था। उन्होंने कहा था, बंदिया रही जरूर दिल ना लाई, तू मुसाफिर है, तू परोना है, रही जरूर दिल, असी भी नहीं मनी। उन्होंने मना किया। उन्होंने कहा, बंदे जमीन पैर के नीचे है, पैली पैर के नीचे है, इसको पैर के नीचे रहने देना, कहीं पैलियां उठा के दिल में न ले आना। तेरा दिल इतनी आम चीज नहीं कि इसमें पैलियां रहें, बड़ी खास चीज है, मैं रहूंगा, मेरा महबूब रहेगा। इस जमीन को उठा के कहीं दिल में न ले आना। लेकिन हमने भी नहीं हुआ, नहीं उठा उठा के लाए। फिर हुआ क्या? फिर इन पैलियों ने, फिर इन जमीनों ने, इन किलों ने, इन मरब्बों ने मेरा कुछ नहीं रहने दिया। चाचे से लड़ पड़ा, ताए से लड़ पड़ा, मामू से लड़ पड़ा, खालू से लड़ पड़ा, भाई से लड़ पड़ा, बड़े से लड़ पड़ा, छोटे से लड़ पड़ा, बहन से लड़ पड़ा, रह गए किले, रह गए। और ऐसे बेवकूफ आज तक किला तो दूर, और किले में से कोई मुट्ठी मट्टी भी साथ नहीं लेके गए। मोड़िया मोड़िया मोड़िया, बंदे जमीन तेरे पैर के नीचे है, और पैर के नीचे रखना, दिल में ना लाना, नहीं तो ये तेरा कुछ नहीं रहने देगी। नहीं मनी, नहीं मनी, पैर ना लड़े, भरा ना लड़े। और मेरी समझ से हज़रत साहब बाहर हो क्या जाता है। मेरा बचपन, ये सर्दियां गुजरी हैं ना, सर्दियां हज़रत साहब मैंने देखा है, मैं भी पंजाबी हूं। मसलन सवेरे अम्मी ने जाते हैं कहना, ओए पुत्रो अज मैं राती तुहाडे लई मूलियां वाले परौंठे बनावांगी। अल्लाह हज़रत जी, मैं बज़ाहिर एक भाई हूं, वैसे तो अल्लाह ने ढेर दे दी मुझे। मैं ये इर्द गिर्द बता रहा हूँ आपको। फिर मैंने देखा होता क्या है, मसलन बड़ा भाई पहले आ गया, माँ क्या कहती है, वो पुत्रा थके आया मैं, सुट दियां परौंठा। वड्डा की कहता, ओए अम्मी जी की करदे हो? वो कलियां की मजा आना है, मेरे छोटे भरा नूं आंदे हो, रल के इकट्ठे खावांगे। इसी तरह ना बचपन में जो छोटा आ गया, माँ कहती है, ओए पुत्रा सुट दियां परौंठा। छोटा की कहता, अम्मी जी की गल करदे, भाइन बगैर ते कबूरकी नहीं लगनी है। और मैनू सिर्फ ऐसा दस छड़ो, वो छोटिया होंदियां जिहदे बगैर परौंठे नहीं खाते, जाते वड्डे हो के गलमे किवें पड़ लैंदे।
ایک گل مینوں دس چھڑو کہ وڈا وڈا نہیں رہندا، چھوٹا چھوٹا نہیں رہندا، وہ وڈا بھی وہی ہے چھوٹا بھی وہی ہے. صرف غلطی کی ہوئی زمین چوک کے وڈا بھی اندر لے آیا چھوٹا بھی اندر لے آیا. سزا ملی حضرت. اس لیے حضرت بات اور بڑھ جائے گی. یہ پیر کے نیچے ہے بھائیو، اینو پیر تے تھلے ہی رہن دئیو حضرت، اینو پیر تھلے ہی رہن دئیو. دل چ اونوں رکھیو حضرت، دل چ دے محبوب نو رکھیو حضرت. سونی لنگے گی جے زمین چک کے ہتھے لیاندی ککھ نہیں رہن دینا، کچھ نہیں رہنے دی. بادشاہ رو پڑا کیونکہ اس نے تو چھوڑ کے بھی بڑا کچھ جانا تھا. کہنے لگا بابا جی بس ایک سفر پہ جا رہا ہوں. بابے نے کہا بادشاہ اگر تو سفر پہ جا رہا ہے تو آج وہ تیرا کدھر ہے پروٹوکول؟ وہ تیرے ہاتھی، وہ تیرے گھوڑے، وہ تیرا لشکر کدھر ہے آج؟ بادشاہ اور رویا. اس نے کہا بابا جی آج میں اور سفر تے چل رہا ہوں، اس پہ یہ سامان نہیں جائے گا، اس سفر کا سامان اور ہے. بابا پھر بولا. اس نے کہا بادشاہ تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ جا سفر پہ رہا ہوں، سامان اور ہے، تو یہ بتا پھر اس سفر کا سامان کدھر ہے؟ بادشاہ رو پڑا. اس نے کہا بابا جی یہی تو غلطی ہو گئی، میں ساری زندگی اسی سفر کا سامان اکٹھا کرتا رہا، جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا ہے وہ تو مجھ سے اکٹھا ہی نہیں ہوا ہے. بابے نے وہ لال رومال نکالا اور بادشاہ کو دکھا کے کہنے لگا بادشاہ یاد ہے یہ وہی رومال ہے جو تو نے مجھے دے کے کہا تھا جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے، یہ رومال اس کی گود میں رکھو. اس دن تو رومال اپنی جیب میں ڈال کے چلا گیا، لیکن لے بادشاہ آج رومال تیری گود میں رکھ رہا ہوں کیونکہ سب سے بڑا بے وقوف تو ہی ہے. جس کو اللہ نے وقت دیا، جس کو اللہ نے مہلت دی، جس کو اللہ نے عقل دی، جس کو اللہ نے شعور دیا، اور وہ وہی سامان اکٹھا کرتا رہا جو اس سفر والا ہے، اور جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا تھا اکٹھا ہی نہیں کیا. یہ مثال دینے کے بعد مولانا روم کہتے ہیں بندیا کہ تو یہ غلطی نہ کر دے کہ تو وہی سامان اکٹھا کرتا رہیں جڑا ہے سفر والا ہے، اور وہ سامان اکٹھا ہی نہ کریں جڑا وہ سفر تے لے کے جانا ہے. روز چیک کرو حضرت جی کوٹ اے سفر تے گھڑی جان دے ہوگے نال. میں اگر کہہ بھی جاؤں یہ گھڑی آپ نے میرے ساتھ بھیجنی ہے، حضرت صاحب میں معافی مانگ کے کہتا ہوں یہ جو بعد والے ہیں یہ اتنے ظالم ہیں، میں نے حضرت ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. یہ اتنے ظالم ہیں بعد والے. اگر میں کہہ بھی دوں نا اور بھائی میری کڑی میرے نال بھیجیو قبر نہیں جانے دیں گے، مگر کہہ بھی دوں میری انگوٹھی نہ اتارنا ساتھ جائے گی، نہ کبھی نہیں. میرے سامنے کہیں اسپیشلی فیمیل مرنے کے بعد ڈیڈ باڈی سویل ہو گئی، پھول گئی، میں نے ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. کچھ نہیں جی، بلکہ حضرت اس وقت جو سب سے سستی ترین چیز ہے وہ میرے پاس میری جرابیں ہیں، میں نے 200 میں خریدی تھی حضرت. اے بھی نیچے جاڑیاں نہ جانا کی ہے فجر دیاں سنتا، جانا کی ہے فجر، جانا کیے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، درود پاک، اہل بیت اطہار دی محبت، صحابہ نال وفا، صدقہ، خیرات، خدمت، صلہ رحمیت. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. بھائی سارے اپنا اپنا معاملہ چیک کرو، وہ کتنا ہے جو چھوڑ کے جانا ہے اور وہ کتنا ہے جو، میں کسی کی بات نہ کروں اپنی کر دیتا ہوں، جھوٹ نہ بولنا، صحیح تولنا. سب کو جو ہوئی ہے جڑا چھڑ کے جانا ہے، جڑا لے کے جانا ہے پلے ہی ککھ نہیں. الفایا سیں تو لال خریدنے نو ونج کولیاں دا گلے وچ پا بیٹھو، اوے تینوں بھیجیا سی کستوری خریدنے نو، ٹیر انگ جوین دا لا بیٹھو. میاں ہدایت اللہ اس شانو کی منہ بکھائیں گا جدا سارا ہی سودا کاٹے پا بیٹھو. وما علینا الا البلاغ المبین.